नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आजकल के उलमाए कराम का इंजीनियर साहब के बारे में ख्याल है कि वो लोगों को बुज़दिल बना रहे हैं, लोगों को जहाद करने से रोकते हैं। इसमें कितनी हकीकत है, कौन क्या कह रहा है और इंजीनियर साहब फिर इनका जवाब क्या दे रहे हैं, ये सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। अब ये जो आखिरी दो इल्मी पॉइंट्स हैं ये काफी क्रिटिकल है इस हवाले से कि जो आज दुनिया सोचती है कि जी 57 इस्लामिक कंट्रीज हैं, उनकी ऑर्गेनाइजेशन है OIC, अरब लीग अलग से एक फोरम बना हुआ है, सऊदी अरब ने 41 मुल्कों का अलग से एक इत्तेहाद बनाया हुआ है जिसका हेड उन्होंने हमारे एक एक्स आर्मी चीफ जनरल रहीस शरीफ साहब को बनाया हुआ है, जो ज्यादा से ज्यादा एक तलवार उठा के वहां सिर्फ नाचते हैं, इससे ज्यादा उनका कोई काम नहीं है। बेसिकली वो शिया के खिलाफ उन्होंने एक महाज बनाया था, वो कोई मुस्लिम कंट्रीज का महाज उस तरह का नहीं, लेकिन OIC में तो सारे लोग शामिल हैं और सारे मुसलमान मुल्कों की फौजें मिलाई जाए तो 80 लाख से ज्यादा बनती हैं। और उसमें भी फिर पाकिस्तान को तो पहले तख्ते मश्क बनाया जाता है, कहते हैं न्यूक्लियर स्टेट है। भाई न्यूक्लियर स्टेट है तो इसका क्या मतलब है कि पाकिस्तान एटम बम फेंक दे जाके इसराइल के ऊपर? लोगों को पता नहीं क्यों नहीं समझ आती कि दुनिया में ऐसे नहीं होता भाई। अमेरिका ने एक दफा एटम बम चलाया, आज तक भुगत रहे। जापान खत्म हो गया था, आज दुनिया में 5 टॉप की इकोनॉमीज में जापान आता है, बल्कि आप समझ लें टॉप के ऊपर ही है। जापान को दोबारा खड़ा किया है अमेरिका ने पैसे देके। वो 2 एटम बम बड़े महंगे पड़े हैं अमेरिका को। वर्ल्ड वॉर 2 तो जीत ली अमेरिका ने उसकी बुनियाद के ऊपर। उस वक्त खैर चारा भी नहीं था क्योंकि 30,000 के करीब खुदकुश हमलावर तैयार किए हुए थे जापान के एम्परर ने, जो अपने सीनों के साथ बम बांधते थे और जाके अमेरिकन फौजियों के ऊपर हमला करते थे। 30-40 हजार फौज अमेरिका की मारी की चंद दिनों के अंदर। फिर उन्होंने हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर ये बम फेंके, फिर उसने हाथ उठा दिए। तो ये बम फेंकना कोई आसान काम नहीं है, बल्कि ये काम ही कोई नहीं है, ये सिर्फ डेटर्स के लिए होता है। ये हमारे मौलवी भी आपको पट्टी पढ़ा रहे होते हैं कि जी हाथी के दांत है, जी हाथी के दांत ही है। ये सिर्फ इसलिए होता है कि आपने डेटर्स रखनी है कि जब हम मरने के करीब होंगे ना तो अपने दिफा पे इसको चलाएंगे, बस। जंगों के लिए नहीं होता। आप मुझे बताएं, अगर पाकिस्तान इंडिया के ऊपर एटम बम फेंक दे और जवाबन इंडिया पाकिस्तान पे फेंक दे तो दुनिया की आप समझ लें 1/5 से ज्यादा आबादी यहां पे रह रही, वो खत्म हो जाएगी। जीतेगा तो कोई नहीं, ना एटम बम चलाने वाला जीता है और ना जवाबन चलाने वाला जीता है। उस वक्त तो यह हुआ ना कि अमेरिका के पास था, बाकी किसी के पास नहीं था, तो जापान ने घुटने टेक दिए। आज तो भाई दुनिया में 8 मुल्कों के पास एटम बम मौजूद है, उनमें से इसराइल भी है, अनडिक्लेयर्ड है, लेकिन एटम बम तो है। सबसे बड़ी बात अमेरिका उनके पीछे खड़ा हुआ है। तो ये बात करना कि जी एटम बम फेंक दे। फिर हमारे वो जो खादिम रिजवी साहब हैं, उनका वो एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ था कि IMF अगर आपसे कर्जा मांगे थे तुसी को आया जे गोरी। खुदा ना यार, कोई अकल कम लो। दुनिया में इस तरह होता है, आया जे गोरी थे आया जे शाहीन। इस तरह दुनिया में भाई जंगें नहीं जीती जाती, ना ऐसे जंगें हो सकती हैं। फिर मैं खादिम रिजवी साहब, उनकी जमात और उनके बड़ों से पूछूंगा कि आपका तो दावा है कि आपके बुजुर्ग निगाह मार के पूरे पूरे शहर जला के राख कर देते थे, या अपने मुरीदों को लोटे की टूटी सीधी ना होने के ऊपर जला के राख करते थे। आज बाबे किधर है? आप ये बात करें तो ये मनूस मारे आपको जवाब ये देंगे कि जी अल्लाह किधर है। आगे से जवाब ये देते हैं, बिल्कुल सही सवाल करते हैं, क्योंकि अल्लाह हमारा है, बाबे तुम्हारे हैं। तुम्हें बाबे मुबारक, हमें अल्लाह मुबारक। हम अपने अल्लाह की तरफ से जवाब देंगे कि अल्लाह ताला ने दुनिया को बकदरे एफर्ट छोड़ा हुआ है। हाँ, अल्लाह ने कहीं गारंटी नहीं ली है कि मैं इंटरवीन करूंगा। अल्लाह ताला ने दुनिया को असबाब के साथ जोड़ा है। यह इम्तिहान गाह है। यहां अबराह का लश्कर एक ही दफा तबाह हुआ है, क्योंकि उस साल को अल्लाह ने यादगार बनाना था, नबी इस्लाम की पैदाइश का साल था, तो मक्के की हिफाजत हुई। उसके बाद मक्के की हिफाजत कभी भी नहीं हुई। यजीद प्लीत के दौर में मक्के के ऊपर चढ़ाई हुई, सही मुस्लिम में आता है, गिलाफ काबा जल गया। उसके बाद अब्दुल मलिक बिन मरवान के हुक्म से हज्जाज इब्न यूसुफ ने मक्के के ऊपर चढ़ाई की, अब्दुल्ला इब्न जुबैर की लाश भी लटका दी गई मक्के के दरवाजे के ऊपर, यह भी सही मुस्लिम में आता है। कोई मक्के की हिफाजत नहीं हुई। हत्ता के बुखारी मुस्लिम में आता है, कुर्बे क़यामत में एक पतली टांगों वाला हबशी काबे की ईंट से ईंट बजा देगा, कोई हिफाजत नहीं होगी। हां, बुखारी मुस्लिम में दज्जाल के हवाले से आया कि अल्लाह ताला हिफाजत करेगा, वो एक एक्सेप्शन रिपोर्ट हुई। अदरवाइज खाना काबा तारीख में कई दफा शहीद हो चुका है मुसलमानों के हाथों, कोई हिफाजत नहीं हुई है। मस्जिद नबी शरीफ की तौहीन हुई है, कोई हिफाजत नहीं हुई है। इस तरह नहीं दुनिया में काम चलते। तो अल्लाह ताला ने तो कहीं गारंटी ली नहीं है इस हवाले से। लेकिन तुम्हारा यह क्लेम है कि तुम्हारे बाबे शहरों की हिफाजतों के ऊपर और दरियाओं के पुलों के ऊपर चोले पहन के तो खड़े होते हैं बम कैच करने के लिए। अब किधर है वो बाबे? उनके तो अपने मजारों के ऊपर बम ठोक के चले गए, उनसे कैच नहीं हुए जी। 1965 में बाबा जी जो है वो रावी के पुल पे आ गए थे। आप देखें इंडिया में उन्होंने अपने बाबों के वो बम भी रखे हुए हैं जो कैच हुए थे, उनकी देवियों ने कैच किए थे। आपके पास तो बम कोई नहीं है, उन्होंने म्यूजियम में वो बम रखे हुए हैं
اور وہ بتا رہے کہ جی یہ 65 کی جنگ میں جو ہے نا پاکستان نے جو بم پھینکے تھے ہماری دیویوں نے پکڑ کے ان کو یوں رکھ دیا تھا اور پھٹنے نہیں دیا. اینڈ رزلٹ یہ کہ آپ کے بابے ہار گئے, ان کی دیویاں جیت گئی ہیں ساری جنگیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سب کہانیاں کرواتے تھے. اگر کوئی بابے ہیں چھوڑ دے, جب امریکہ نے بمباری کی ہے عراق کے اوپر, عبد القادر جیلانی کا خود اپنا مزار جو ہے اس میں ڈیمیج ہوا ہے. ان سے بڑے بزرگوں کے مزارات ہیں وہاں پہ, سری سکتی کا, جنید بغدادی کا, معروف کرخی کا, وہ سارے ڈیمیج ہوئے ہیں. اس طرح دنیا میں حفاظت نہیں ہوتی بھائی, دنیا بقدر ایفرٹ ہے. ہم بابوں کو اس لیے کرٹیسائز کرتے ہیں کہ ان کی گارنٹی ہیں. تم کہتے ہو نا کہ جی ان لوگوں نے ملک سنبھالے ہوئے ہیں, وہ ہمارے جو کوکم رانی صاحب کہتے ہیں ایک تو وہ وزیر اعظم ہے جو پاکستان کے ہیں, اور ایک روحانی دنیا کے وزیر اعظم ہے وہ میرے داتا صاحب ہیں. اسلامی جمہوریہ پاکستان, اس وطن میں ایک تو ہے ملکی حکمران جو بدلتے رہتے ہیں, مگر اس ملک کے روحانی تاجدار اصل بادشاہ میرے داتا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت سیدنا علی بن عثمان حجویری المعروف سیدنا داتا گنج بخش رضی اللہ تعالی. تو بھائی ہم صرف شہباز شریف صاحب سے نہیں پوچھیں گے, ہاں ہم پھر داتا شریف سے بھی پوچھیں گے کہ حضرت صاحب یہ 55 لوگ جو شہید ہوئے 2009 میں بم دھماکوں میں آپ کے مزار کے اوپر, ان کا خون ہم کس کے ہاتھوں میں تلاش کریں؟ آپ کے ہاتھوں پہ, کیونکہ آپ کے ماننے والوں کا یہ کلیم ہے. پھر داتا دربار پہ پچھلے عرس کے اوپر جو 3 دنوں میں 5000 موبائل چوری ہوئے, وہاں 2 وکیلوں نے ویڈیو بنائی بقاعدہ, وہ خود بریلوی وکیل ہیں, کہ جی دھیان سے آیا کریں 3 دنوں میں 5000 موبائل چوری ہو چکے ہیں. اور جو عورتیں وہاں پہ اغوا ہو جاتی ہیں, جو ہیروئن اور چرس بکتی ہے, اس کے بارے میں میرا خیال ہے ڈی پی او لاہور کے جو ہیں ان سے بعد میں پوچھا جائے گا, پہلے تو داتا صاحب سے پوچھنا چاہیے کیونکہ ڈیوٹی ان کی ہے روحانی طور پہ. سب کہانیاں اس طرح دنیا میں بھائی کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ جھوٹ ہے. پھر ہمارے جو قومی شاعر ڈاکٹر اقبال صاحب رحمہ اللہ تعالی, اب وہ شاعر تھے, اپنے جذبات میں محبت کا اظہار کرتے تھے. آج بھی ہو ابراہیم سا ایمان پیدا, آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. ان شعروں کی بنیاد کے اوپر آپ لوگوں کا خون تو گرما سکتے ہیں, لیکن یہ پریکٹیکل نہیں ہے. کیا ابراہیم جیسا ایمان آج پیدا ہو سکتا ہے؟ آپ مجھے خود بتائیں. تو پھر گال سمجھ جاؤ کہ اقبال صاحب یہ کہہ رہے سن کہ آج بھی نہیں ہو سکتا ابراہیم جیسا ایمان پیدا, لہذا آگ نہیں کر سکتی انداز گلستان پیدا. یہ اصل میں اس شعر کا مطلب. انداز گلستان اگر ہوتا نا تو سب سے زیادہ اہل ایمان اس امت میں صحابہ اکرام تھے. رومن امپائر کے خلاف بیٹل فیلڈز میں کئی صحابہ کو تیل کے کڑاہوں میں جلا کے روسٹ کیا گیا, آگ کوئی نہیں ٹھنڈی ہوئی ان کے اوپر, شہید ہوئے. جی آج بھی اگر فضائے بدر پیدا ہو جائے تو فرشتے نصرت کو اتر سکتے ہیں. یہ فرشتے قادسیہ اور یرموک میں کیوں نہیں اترے جی, پرشینز اور رومنز کے خلاف؟ جنگ قادسیہ میں 8,500 صحابہ اور تابعین شہید ہوئے ہیں, ان میں سے کئی ہاتھیوں کے نیچے آ کے کچلے گئے, فرشتے کوئی نازل نہیں ہوئے. اور بھائی بدر میں نازل ہوں گے اس لیے کہ بدر میں رسول اللہ موجود تھے, اور اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو ایک چھوٹا سا ٹائم پیریڈ دیا تھا, اس کے اندر ان کو غلبہ دلوانا تھا, ایک غیبی تائید تھی. کسی آیت حدیث میں نہیں آئے گا قیامت تک جو مسلمان لڑائیاں لڑیں گے تو آسمان سے فرشتے نازل ہوا کریں گے. یہ بالکل جھوٹ آپ کو بتاتے ہیں. اگر صحابہ کے لیے قادسیہ اور یرموک میں فرشتے نازل نہیں ہوئے نا, تو 1965 کی جنگ میں بھی کوئی فرشتہ نہیں نازل ہوا, نہ آندہ کسی فرشتے نے نازل ہونا ہے. سب سے زیادہ حقدار تو صحابہ کرام تھے نا. دنیا بقدر ایفرٹ ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. معجزات کا تعلق انبیاء کے ساتھ خاص ہے, کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ ایک مختصر وقت کے لیے بھیجتا ہے اور وہ غلبہ کروانا ہوتا ہے. ادروائز باقی آپ نے خود اپنی ایفرٹ کو پٹ کرنا ہے. پھر ہمارے پڑوسی ملک افغانستان کی مثال دیتے ہیں کہ جی دیکھیں یہاں پہ سپر پاورز شکست کھا گئی. اللہ نہ کرے کہ دنیا میں کسی ملک کو ان حالات سے گزرنا پڑے جو ہمارا افغانستان پچھلے 100 سال سے بھگت رہا ہے اور آج بھی بھگت رہا ہے. اللہ نہ کرے کہ دنیا میں اس قسم کی زندگی ہو کسی کی. ناظرین, جو اصل حقیقت ہے وہ انجینئر صاحب نے آپ کو بتائی. بات بزدل بنانے کی نہیں ہے. جب جہاد ہم پر فرض ہو جاتا ہے, یعنی کہ ہم جس جگہ پر رہتے ہیں وہاں پر اگر کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے جس کے لیے جہاد کرنا ضروری ہے, تو وہاں پر کے جو رہنے والے ہیں ان پر جہاد فرض ہو جاتا ہے. اگر وہ جہاد چھوڑ کر, میدان کو چھوڑ کر بھاگیں گے تو وہ لوگ جہنمی کہلائیں گے, وہ کبھی جنت میں نہیں جائیں گے میدان کو چھوڑنے والا. لیکن جب کہیں اور جگہ پر ظلم ہو رہا ہے تو اس کے خلاف جو کر رہے ہیں, ان جو بھی ظلم کر رہا ہے اس کے خلاف انسان کو اپنا اپنا نظریہ جو ہے وہ پیش کرنا چاہیے, حق کی بات کرنی چاہیے. باقی جو دور رہنے والے لوگ ہیں ان پر جہاد فرض نہیں ہوتا. یہ ہماری مرضی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہم وہاں پر جہاد کریں جا کر یا نہ کریں. لیکن ہمارے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پر جاؤ, جہاد کرو. خود یہاں پر بیٹھے ہوئے, وہاں پر جائیں آپ لوگ, جہاد کریں, لڑائی کریں, یہ کریں وہ کریں,
آپ لوگ ڈرپوک ہیں. ڈرپوک تو خود یہ لوگ ہیں جو اسلام کو بیان کرنے سے ڈرتے ہیں، اسلام کی جو صحیح تعلیمات ہے اس کو بیان کرنے سے ڈرتے ہیں، حق کی بات کرنے سے ڈرتے ہیں، اور کہہ رہے ہیں یہ کہ یہ لوگوں کو بزدل بنا رہا ہے. یہ لوگ خود بزدل ہیں اور لوگوں کو ہلاشیری دیتے ہیں کہ آپ جا کے وہاں جہاد کریں، نہیں تو آپ بزدل ہیں، اور خود ایک حدیث کو صحیح کو بیان کرنے سے یہ ڈرتے ہیں کہ کہیں لوگ ہمارے خلاف نہ ہو جائیں، ہمارے فرقے ہمارے خلاف نہ ہو جائیں. اور بات کرتے ہیں یہ انجینئر لوگوں کو بزدل بنا رہا ہے. انجینئر تو حقیقت بیان کر رہا ہے جو ان کو بری لگتی ہے. ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.